अंतर सर्वात رحم الله من قرأ الفاتحة لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين الملقب بطه وياسين أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتخبين المنتجبين ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون صلوات پر دم محمد وعلى محمد معرفت کتاب خدا اور صفات متقین کے عنوان سے جو سلسلہ کلام آپ کی خدمت میں کان و ذر کے اس عظیم الشان امام بارگاہ میں پیش کیا جا رہا ہے اس کے آج پانچویں مرحلے پر مجھے متقین کے کچھ اور صفات پر روشنی ڈالنا ہے کر ہماری بات یہاں مکمل ہوئی تھی ہماری گفتگو اس منزل پر ختم ہوئی تھی کہ قرآن نے کہا کہ یہ کتاب وہ ہے جس میں کسی شک اور شبہ کی گنجائش نہیں یہ کتاب کیا کرتی ہے اس کتاب کا کام کیا ہے ھدی للمتقین یہ کتاب وہ ہے جو ہدایت دیتی ہے کس کو ہدایت دیتی ہے صاحبان تقویٰ کو متقی کون ہے پرہیزگار کون ہے صاحب تقویٰ کون ہے قرآن نے پہلی شرط بتائی کہ الذین یؤمنون بالغیب جو غیب کے اوپر ایمان رکھتے ہیں ویقیمون الصلاۃ اور نماز قائم کرتے ہیں ومما رزقناہم ینفقون اور جو کچھ ہم نے انہیں رزق دیا ہے اس میں سے ہماری راہ میں خرچ کرتے ہیں وما انزل الیک اور پیغمبر جو کچھ آپ کے اوپر نازل کیا گیا ہے وما انزل من قبلک جو آپ سے پہلے نازل کیا جا چکا ہے اس کے اوپر بھی ایمان رکھتے ہیں وبالآخرت ہم یوقنون اور آخرت پر ایقان اور یقین رکھتے ہیں اتنی صفتیں ان آیتوں میں متقین کی قرآن نے بیان کی ایمان بالغیب کیا ہے
غیب پر ایمان انسان کو کتنا مضبوط سالڈ مستحکم استوار پائیدار ثابت اور اسٹرانگ بناتا ہے. یہ کل اور پرسوں کی مجلس میں میں آپ کے سامنے عرض کر چکا ہوں کہ ایمان کے بعد انسان کو دنیا کی کوئی طاقت نہیں جھکا سکتی. وہ فرعون جو چند گھنٹے پہلے تک جادوگروں کے دام لگا رہا تھا، بولی لگا رہا تھا، ان کو ڈرا رہا تھا، دھمکا رہا تھا اور دولت کے لالچ دے کر ان کے ضمیر اور ایمان کو خرید رہا تھا، صرف ایک موسیٰ کا معجزہ آ گیا، ایک اژدہے کو دیکھ لیا اور اژدہے کو دیکھنے کے بعد ان کے ایمان میں وہ طاقت پیدا ہو گئی کہ اب دنیا ان کو جھکا نہیں سکتی. کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا کہ ایک لکڑی اژدہا بن گئی اور لکڑی نے اژدہا بن کر ہمارے سانپوں کو نگل لیا، لہٰذا یہ معجزہ ہے، یہ جادو نہیں ہے، یہ ہماری طاقت سے باہر کی بات ہے. عزیزان گرامی، ایک جملہ آپ کے ذوق کے حوالے کر دوں، ذوق کے مطابق، کہ جب جادوگروں نے دیکھا کہ ایک لکڑی اژدہا بن کر ہمارے جادوؤں کو نگل گئی تو ایسا ایمان پختہ ہوا کہ فرعون نے کہا کہ میں تمہیں سولی پر لٹکا دوں گا، کہا چاہے سولی پر لٹکا دے، چاہے پھانسی پر لٹکا دے، چاہے ہمارے ہاتھ پیر کاٹ ڈال، چاہے ہماری گردن کاٹ دے، مگر جو ایمان آ چکا ہے اس سے پھرنے والے نہیں ہے. یہ ایمان اس بات کا ثبوت ہے کہ دل کو اتنا مضبوط بنا دیتا ہے، دل کو اتنا مضبوط بنا دیتا ہے کہ جس کے بعد انسان کسی منزل پر بھی، ایک صلوات پڑھ دیں اور محمد والے محمد. یہ ایمان انسان کو اتنا مضبوط اور صلابت والا بنا دیتا ہے، استحکام اور مضبوطی والا بنا دیتا ہے کہ اس کے بعد انسان کسی بڑی سے بڑی چیز کے سامنے نہیں جھکتا. بس ایک جملہ عرض کروں عزیزان گرامی، جب اژدہے کو دیکھا جادوگروں نے، موسیٰ کے اژدہے کو، تب ایمان لے آئے ہارون اور موسیٰ کے رب کے اوپر، کہا کہ یہ معجزہ ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں ہو سکتا. اژدہا تھا، زندہ تھا، دیکھا تو جناب موسیٰ کے اوپر ایمان لے آئے. بس یہی فخر موسیٰ مولا کائنات کا معجزہ ہے کہ جب اژدہا علی کے گہوارے پر آ رہا، گہوارے کے پاس آ رہا ہے اور علی اس کا دو ٹکڑے کر کے پھینک رہے ہیں، جب لوگوں نے دیکھا کہ علی بچپنے میں اژدہے کے دو ٹکڑے کر رہے ہیں، کلہ اژدر کو چیر کر پھاڑ رہے ہیں، بس جنہوں نے علی کا معجزہ دیکھا انہوں نے بھی محبت علی سے کبھی منہ نہیں موڑا. جس طرح جادوگروں کو سولی پر لٹکایا گیا مگر انہوں نے ایمان کا سودا نہیں کیا، اسی طریقے سے میثم تمار ہیں، سولی کے اوپر لٹکے ہوئے ہیں، فضائل علی بیان کرتے چلے جا رہے ہیں. صلوات پڑھ دیں محمد والے محمد. یہ ایمان ہے، دل میں اتر جائے تو سولی پر بھی چڑھنے کے بعد انسان حق کا اعلان کرتا ہے، حق کی بلندی کا اظہار کرتا ہے اور بتاتا ہے ایمان کی طاقت کیا ہے، ایمان کی قوت کیا ہے. بہرحال اب اس سے زیادہ میرے پاس وقت نہیں ہے کہ ایمان بالغیب کے اوپر روشنی ڈالوں، لیکن یہی گزارش کروں گا کہ اپنے ایمان کو جتنا ہم مضبوط کریں گے، وہمیات، خرافات، خیالات، جو چیز بھی بغیر کسی دلیل کے ہو، دین سے اس کا کوئی تعلق نہ ہو، مذہب سے اس کا کوئی تعلق نہ ہو، قرآن و حدیث پیغمبر سے اس کا کوئی تعلق نہ ہو، اس کو دین نہ بنائیں بلکہ غیب پر ایمان کو مضبوط کریں تو ہر مشکل آسان ہے. آج جو مجھے آپ کے سامنے ایک بات رکھنی ہے وہ ہے یقیمون الصلاۃ. متقین کی دوسری پہچان، دوسری علامت یہ ہے کہ وہ لوگ نماز قائم کرتے ہیں یا پڑھتے رہتے ہیں، سنتے رہتے ہیں. قرآن کی پہلی آیت ہے، متقی کون؟ الذین یقیمون الصلاۃ، وہ لوگ ہیں جو نماز قائم کرتے ہیں. یہاں ماشاءاللہ کافی تعداد یہاں کے مومنین کی جو اس وقت میرے سامنے ہیں، اور اسی طریقے سے جو بعد میں یا آن لائن اس مجلس کو ملاحظہ فرما رہے ہیں، اس بستی کے سے تعلق رکھنے والے کسی نہ کسی حد تک عربی جانتے ہیں، آپ عرب ملکوں میں رہ کے آئے ہیں تو بہرحال اچھی خاصی عربی کے اوپر آپ کو تسلط ہے. عرب جب یہ بولتا ہے کہ فلاں نماز پڑھ رہا ہے تو یہ نہیں کہتا کہ یقیم الصلاۃ، بلکہ کیا کہتا ہے؟ وہ یصلی، یصلی الصلاۃ. جب عرب
اہل عرب عربی بولنے والے یہ کہتے ہیں کہ فلاں نماز پڑھ رہا ہے تو کہیں گے یصلی الصلاۃ، نماز پڑھ رہا ہے، اسی لیے نمازی کو کیا کہا جاتا ہے؟ مصلی، مصلی کے مطلب ہے نماز پڑھنے والا۔ ہم کس کو کہتے ہیں مصلی، متقی، پرہیزگار؟ ہمارے یہاں اردو میں، ہمارے مزاج میں، ہمارے ماحول میں جو زیادہ نماز پڑھتا ہے، مسجد میں مسلسل رہتا ہے، اسے کہتے ہیں بڑے نمازی پرہیزگار ہیں۔ یہ کیا ہیں؟ یہ متقی اور پرہیزگار ہیں۔ اگر آپ تعجب نہ کریں تو متقی وہ نہیں ہے جو نماز پڑھتا ہے، نمازی کو متقی نہیں کہا جاتا۔ کیوں؟ یہ میں نہیں کہہ رہا ہوں، قرآن مجید کہہ رہا ہے، الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ، صاحبان تقویٰ وہ ہیں جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں اور نماز قائم کرتے ہیں۔ اگر خدا یہ کہتا کہ الذین یؤمنون بالغیب ویصلون، متقی پرہیزگار وہ ہیں جو غیب پر ایمان رکھتے ہیں، ویصلون اور نماز پڑھتے ہیں، تو جو بھی نماز پڑھتا ہوتا وہ متقی بن جاتا۔ لیکن قرآن نے یصلی لفظ صلات نہیں رکھا، یہ پورا لفظ صلات قرآن میں موجود ہے، اور یصلی صلات یہ پورا لفظ قرآن میں استعمال ہوا ہے، لیکن یہاں پر قرآن نے لفظ یصلی نہیں رکھا، یقیمون الصلات، نماز قائم کرتے ہیں۔ آپ کہیں گے کہ مولانا ان دونوں میں کیا فرق پایا جاتا ہے؟ فصاحت و بلاغت قرآنی دیکھیے، ان دونوں میں کیا فرق پایا جاتا ہے؟ نماز قائم کی جائے، قد قامت الصلات، نماز قائم ہو گئی، اور یصلون، نماز پڑھ رہے ہیں، نماز پڑھی جا رہی، ان دونوں میں کیا فرق ہے عزیزان گرامی؟ نہیں، زمین آسمان کا فرق ہے۔ اور جب تک ہم اس فرق کو نہیں پہچانیں گے، نماز پڑھنے اور نماز قائم کرنے کے فرق کو نہیں سمجھ سکتے۔ میں آپ کے سامنے اس وقت مجلس پڑھ رہا ہوں، ٹھیک ہے، لیکن کیا یہ مجلس میں نے ہی قائم کی ہے؟ توجہ فرمائیے گا عزیزان گرامی، کیا یہ مجلس میں نے قائم کی ہے؟ نہیں۔ آپ کہیں گے کہ نہیں، آپ خطیب ہیں، جو بھی خطابت کر رہا ہے دنیا میں، جہاں کہیں بھی ذاکرین زیب ممبر ہیں، فضائل اہل بیت اور مصائب کربلا بیان کر رہے ہیں، وہ مجلس پڑھ رہے ہیں، لیکن مجلس ان کی قائم کی ہوئی نہیں ہے۔ تو مجلس کس نے قائم کی؟ کہا جس نے یہ امام بارگاہ بنوایا، جس نے یہ فرش عزا بچھایا، جس نے تبرک کا اہتمام کیا، اس نے مجلس قائم کی۔ تو عزیزان گرامی، آپ نے ملاحظہ فرمایا، قرآن کیا کہہ رہا ہے کہ یقیمون الصلاۃ، متقی پرہیزگار وہ نہیں ہے جو نماز پڑھتا ہے، بلکہ متقی اور پرہیزگار وہ لوگ ہیں جو نماز قائم کرتے ہیں۔ تو اب جس طریقے سے میں مجلس پڑھ رہا ہوں، مجلس قائم نہیں کی میں نے، ہو سکتا ہے کوئی ذاکر ایسا ہو جو خود ہی مجلس قائم بھی کرے، مجلس بھی پڑھے، لیکن عام طور سے ہوتا ہی ہے کہ مجلس پڑھنے والا اور ہوتا ہے اور مجلس قائم کرنے والا اور ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے نماز پڑھنا اور ہے اور نماز قائم کرنا اور ہے۔ جو آدمی مسجد میں کھڑے ہو کے نماز پڑھ رہا ہے، اللہ اکبر کا رکوع سجدہ، یہ کیا ہے؟ یہ نماز پڑھ رہا ہے۔ لیکن جس نے مسجد بنوائی ہے، ہو سکتا ہے وہ مسجد میں نہ ہو، مگر یہ ہے مقیم صلاۃ، اس نے نماز قائم کی ہے۔ جس نے فرش مسجد بچھایا ہے، جس نے مسجد میں چٹائی دی ہے، جس نے مسجد کا اہتمام کیا ہے، جس نے لوگوں کا چلو نماز کے لیے، جو نماز کے لیے بلا رہا ہے، یہ نماز قائم کر رہا ہے۔ جو مؤذن گلدستہ اذان پر جا کر لوگوں کو کہہ رہا ہے قد قامت الصلاح، حیا علی الصلاح، حیا علی الصلاح، چلو نماز کی طرف، نماز کی طرف آؤ، یہ کیا کر رہا ہے؟ یہ نماز قائم کر رہا ہے۔ تو خدا نے یہ نہیں کہا کہ متقی وہ ہے جو نماز پڑھتا ہو، بلکہ یہ کہا متقی وہ ہے جو نماز قائم کرتا ہو۔ ان دونوں میں فرق کیا ہے عزیزان گرامی؟ فرق یہی ہے کہ جب آدمی خود نماز پڑھتا ہے تو خود ہی نماز پڑھتا ہے، دوسرے کی نماز کی ذمہ داری نہیں ہے۔ لیکن قرآن یہ نہیں چاہتا، اسلام یہ نہیں چاہتا کہ آپ خود نمازی بنے، اسلام یہ کہتا ہے کہ خود بھی نمازی بنیے، دوسروں کو بھی نمازی بنائیے۔ ایک صلوات پڑھ دیں محمد والے محمد، مومن متقی وہ ہے جو خود بھی نمازی ہو اور دوسروں کو بھی نمازی بنائے۔ بعض جگہ ماحول الحمدللہ آپ کے ہاں یہ ماحول اچھا ہے، سب نمازی ہیں، پرہیزگار ہیں، ہر ایک مسجد میں دکھائی دیتا ہے، لیکن بعض جگہ ہے کہ خود نمازی ہیں، ابا نمازی ہیں، بیٹا نماز نہیں پڑھتا۔ ارے کہنے کا نہیں مانتے ہیں، کیا کریں؟ جب کھانے کا وقت آتا ہے تب کہنا مانتے ہیں، جب پیسہ چاہیے تب کہنا مانتے ہیں، جب دوسرے کام ہے تب کہنا مانتے ہیں۔ گھر میں بیوی نماز نہیں پڑھتی مثلاً، خدا نخواستہ کسی کے گھر میں ایسی عورت، شوہر نماز نہیں پڑھتا ہے، بیوی پریشان ہے،
تو یہ کیا ہے؟ ہم خود تو نماز پڑھ رہے ہیں مگر دوسرے کو نماز کا عادی نہیں بنا رہے ہیں۔ تو عزیزان گرامی، جو آدمی خود نماز پڑھتا رہے، نماز ادا کرتا رہے، اسے متقی نہیں کہا جاتا ہے۔ قرآن کس کو ہدایت دے گا؟ نمازی کو۔ الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاۃ، قرآن ہدایت دے گا اس انسان کو جو نماز پڑھتا ہے، اس کو نہیں اس آیت کے مطابق، بلکہ ہدایت دے گا اس انسان کو جو نماز قائم کرتا ہے۔ تو عزیزان گرامی، اب آپ نے فرق محسوس کیا کہ اگر قرآن کی ہدایت چاہیے تو صرف نماز پڑھنے سے کام نہیں چلنے والا ہے۔ جتنا آپ کے لیے ممکن ہو نماز قائم کیجئے۔ صبح اپنے گھر سے نکل رہے ہیں، دوسرے کا دروازہ کھٹکھٹائیے، چلو نماز کے لیے۔ ہر ایک جب اس طریقے سے نماز قائم کرے گا، بچوں کو نماز کی طرف لائیں گے، عورتوں کی نماز کو نماز کی طرف لائیں گے، گھر والوں کو نماز کی طرف لائیں گے، بستی والوں کو نماز کی طرف لائیں گے، تب قرآن مجید ہماری ہدایت کرے گا۔ کیوں؟ اس وقت ہم مقیم صلاۃ بنیں گے، نمازی نہیں رہ جائیں گے۔ ایک صلوات پڑھ دے پر محمد والے محمد پر۔ آپ سب نمازی ہیں، پرہیزگار ہیں، ماشاءاللہ الحمدللہ، کوئی زیادہ تفصیل کی ضرورت نہیں ہے۔ لیکن نماز کیا کرتی ہے؟ ہم لوگ نماز کیوں پڑھتے ہیں؟ بہت وسیع موضوع ہے اور وسیع و عریض گفتگو ہے یہ۔ واقعی نماز کیا ہے؟ اگر دین میں ہمارے پاس نماز ہے تو سمجھ لیجئے دین ہے، اور اگر نماز نہیں ہے تو ختم، کچھ نہیں ہے۔ پروردگار نے جناب موسیٰ سے کہا، اقم الصلاۃ لذکری، نماز کو قائم کرو۔ اقم الصلاۃ، یہ نہیں کہا صلو یا صلی، صلی الصلاۃ وہاں بھی ہے، اقم الصلاۃ، نماز قائم کرو۔ کس لیے؟ یہ دکھانے کے لیے کہ ہماری جماعت بڑی ہے، ہماری مسجد بڑی ہے، ہماری پبلک زیادہ ہے، ہماری مسجد عالی شان ہے، جو دنیا میں بعض جگہوں پر ہوتا ہے۔ نہیں، اقم الصلاۃ لذکری، نماز قائم کرو مجھے یاد کرنے کے لیے۔ اور ہم لوگ کیوں پڑھتے ہیں نماز، یا کیوں نہیں پڑھتے، لیکن نماز میں ہوتا کیا ہے ہمارے ساتھ؟ کہ جو کچھ بھی چیز یاد نہ آ رہی ہو، جیسے ہی ہم نے تکبیرۃ الاحرام باندھی، سب پورا حساب کتاب دن بھر کا یاد آنا شروع ہو گیا۔ تو ہم نماز کس لیے پڑھ رہے ہیں؟ ایک صاحب تھے، ان سے کسی نے پوچھا، بھائی فلاں چیز کہاں رکھی، کیا کیا آپ نے؟ کہا یاد نہیں آ رہی۔ جلدی سے گئے، وضو کرے، کہ ابھی نماز پڑھتا ہوں، ابھی بتاتا ہوں آپ کو۔ تو ان کو جو بھی چیز بھول جاتے تھے وہ نماز میں یاد آتی تھی۔ تو عزیزان گرامی، جو بھی بھولی ہوئی چیز ہمیں یاد کرنا ہوتی ہے، وہ کب ہمیں یاد آتی ہے؟ نماز میں۔ خدا نے یہی کہا موسیٰ سے، اتنی چیزیں تم بھول جاتے ہو، وہ تمہیں نماز میں یاد آ جاتی ہیں، کم سے کم اپنے بھولے ہوئے خدا کو بھی نماز میں یاد کر لیا کرو۔ ایک صلوات پڑھ دے پر محمد والے محمد پر۔ اگر بھولا ہوا خدا یاد آ جائے، ذکر خدا کیا ہے؟ ایک میرا مستقل ٹاپک ہے اور مستقل موضوع ہے، واقعی ذکر خدا، یاد خدا، یاد الہی کیا ہے، اس کی کیا اہمیت ہے، اگر ہم سمجھ لیں تو واقعی کبھی بھی ذکر خدا سے غافل نہیں ہو سکتے۔ معصومین علیہ السلام کی زبان پر مسلسل تسبیح ہے، ذکر ہے، حمد و ثناء پروردگار ہے۔ کیوں ہے؟ خدا کو ہمیشہ یاد رکھتے ہیں۔ تو اقم الصلاۃ، نماز قائم کرو میرے ذکر کے لیے۔ ہم خدا کو بھول جاتے ہیں۔ واقعا جو آپ روایتوں میں سنتے ہیں کہ جب معصومین علیہ السلام مصلے پر آتے ہیں تو بدن میں تھرتھری پیدا ہو جاتی ہے، چہرے کا رنگ بدلنے لگتا ہے، کبھی لال، کبھی سفید، کبھی کچھ، کبھی کچھ، مسلسل ایسا لگتا ہے کہ واقعا دہشت ہے، خوف طاری ہے، اور نماز میں آنکھوں سے آنسو نکل رہے ہیں، وضو کا پانی سامنے آ رہا ہے تو وضو نہیں کیا جا رہا ہے۔ یہ کیا ہے؟ یاد خدا دل میں آتی چلی گئی۔ انما یخش اللہ من عبادہ العلماء، جس کے دل میں علم ہوتا ہے، جو صاحب معرفت ہوتا ہے، جب وہ خدا کی یاد کرتا ہے، اپنے پروردگار کی یاد کرتا ہے، یاد خدا آتی ہے، تو انسان جب مصلے پر کھڑا ہوتا ہے تو بدن تھرتھرانے لگتا ہے، بدن میں تھرتھری پیدا ہو جاتی ہے۔ اور یاد خدا تو ایک ایسی چیز ہے کہ جو اس میں ڈوب جائے اسے کچھ نہیں یاد رہتا۔ جب دنیا کے محبوبوں کا یہ حال ہوتا ے کہ اگر ہم کسی سے بات کرنے لگیں فون کے اوپر تو برابر والا کندھا بھی ہلائے، ہاتھ بھی ہلائے، مارے بھی، تو احساس ہی نہیں ہوتا، کوئی آواز بھی دے رہا ہے، دوسرے کی آواز نہیں سنائی دیتی۔ جو محبوب کل ہے، جب اس سے رابطہ جڑ جائے
اور نماز میں انسان اپنے پروردگار سے لو لگا لے تو اس دنیا کی آواز اس کے کانوں میں کیا آئے گی؟ یہی وجہ تھی پیغمبر نے کہا علی کے پیر میں تیر لگ گیا، تیر نکالتے ہیں تو مولا کائنات جیسا مضبوط بہادر انسان برداشت نہیں کر پاتا، چیخ نکل جاتی ہے، صبر نہیں کر پاتے۔ پیغمبر نے کہا اس کا نسخہ یہی ہے کہ جب علی نماز میں کھڑے ہو جائیں تیر نکال لینا۔ مولا کائنات مصلے پر آئے، تیر نکال لیا گیا، خبر بھی نہ ہوئی۔ جو اپنے جسم کو خدا کے حوالے کر دیتا ہے، جب وہ یاد خدا میں ڈوبتا ہے تو اسے دنیا کی فکر نہیں رہتی، اپنے اعضاء و جوارح کی کیا فکر رہے گی؟ ایک صلوات پڑھ دے پر محمد والے محمد۔ تو متقی کون ہے؟ جو نماز پڑھتا ہے یا نماز قائم کرتا ہے۔ نماز پڑھنے والا متقی نہیں ہے، نماز قائم کرنے والا آدمی متقی ہے قرآن کی اس آیت کے مطابق۔ عزیزان گرامی، آپ زیارت وارثہ پڑھتے ہیں، ابھی زیارتیں پڑھ کے آئے ہیں، اور ماشاءاللہ خدا آپ کے جذبے کو باقی رکھے کہ آپ اتنی زیارتیں روز پڑھتے ہیں اور واقعی اس کو مسلسل پڑھتے رہیں۔ اس کی برکتیں علماء خطبہ سے یقیناً آپ نے سنی ہیں، اور سنے وہ جس کا اپنا تجربہ نہ ہو، ایکسپیرینس نہ ہو۔ آپ تو پڑھتے ہیں اور اس سے لیتے ہیں، حاصل کرتے ہیں مولا کے دربار سے۔ جب ہم زیارت وارثہ پڑھتے ہیں یا کوئی بھی اماموں کی زیارت پڑھتے ہیں تو ہم کیا کہتے ہیں؟ اشہد انکا، میں گواہی دیتا ہوں، اشہد انکا قد اقمت الصلاۃ، اے مولا ہم گواہی دیتے ہیں یا میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ نے نماز قائم کی ہے۔ ہم یہ نہیں کہتے اشہد انکا قد صلیت الصلاۃ، میں گواہی دیتا ہوں کہ آپ نے اتنی نمازیں پڑھی، اتنی نمازیں پڑھی، اتنی نمازیں پڑھی، دن میں نمازیں، رات میں نمازیں، صبح شام نمازیں۔ ہم یہ نہیں کہتے کہ مولا آپ نے نمازیں پڑھی۔ نماز تو سبھی مسلمان پڑھتے تھے، کمال نماز پڑھنا نہیں ہے، نماز کو قائم کرنا ہے۔ کردار امام حسین نماز پڑھنا نہیں ہے بلکہ نماز کو قائم کرنا ہے۔ بس عزیزان گرامی، میرے پاس وقت نہیں ہے۔ نماز کو قائم کرنا یہ صفات متقین میں ہے۔ جو نماز قائم کرتا ہے اسے قرآن مجید ہدایت دیتا ہے۔ اسی لیے ہم امام حسین سے کہتے ہیں یا دوسرے ائمہ سے کہتے ہیں قد اقمت الصلاۃ، آپ نے نماز قائم کی ہے۔ تو آپ نے پہچانا دنیا میں نماز پڑھنے والے بہت ہیں۔ آج خانہ کعبہ میں چلے جائیں، آپ 20 لاکھ 30 لاکھ حاجی ماشاءاللہ سے نماز پڑھنے کے لیے آتے ہیں۔ یہ سب کون ہیں؟ یہ سب نماز پڑھنے والے ہیں۔ لیکن کربلا کے شہید کون ہیں؟ قد اقمتم الصلاۃ، تم لوگوں نے نماز قائم کی ہے۔ نماز پڑھنے والے کے لیے اس جگہ پر ہدایت نہیں ہے، نماز قائم کرنے والے کے لیے ہدایت ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جو کربلا والے تھے وہ قرآن سے ہدایت حاصل کرتے جا رہے تھے۔ ایک صلوات پڑھتے پر محمد والے محمد۔ قد اقمت الصلاۃ، آپ نے نماز قائم کی ہے، ایسے متقی چاہیے۔ ہے دنیا میں کسی کے پاس ایسے متقی جو اس طریقے سے نماز قائم کرتے ہوں؟ کارپیٹ بچھا کر، فرش بچھا کر، موٹے موٹے قالینوں کے اوپر نماز پڑھ لینا یہ آج کے مسلمانوں کا کام ہے۔ میدان جنگ میں تیروں کی بارش کے درمیان میں مصلی بچھانا یہ حسین کا کام ہے، یا حسین کے پیچھے نماز پڑھنے والے ساتھیوں کا کام ہے؟ قد اقمت الصلاۃ، نماز ایسے قائم کی جاتی ہے جیسے حسین نے قائم کی۔ کہا دیکھو تم نماز پڑھنا جانتے ہو، نماز قائم کرنا نہیں جانتے۔ نماز وہی قائم کر سکتا ہے جس کے گھر سے نماز چلی، نماز وہی بچا سکتا ہے، نماز وہی قائم کر سکتا ہے جس کے گھر سے نماز چلی ہے۔ ہاں عزادارو، ایسی نماز کائنات نے نہ پہلے دیکھی نہ اس کے بعد دیکھی، جہاں چاروں طرف سے تیروں کی بارش ہو رہی ہو اور درمیان میں فرزند رسول بڑے سکون اور اطمینان کے ساتھ اللہ اکبر یہ نماز قائم کر رہے ہیں، دنیا والوں کو بتا رہے ہیں کہ دیکھو ہم امام المتقین کے ماننے والے ہیں، ہم متقی ہیں، پرہیزگار ہیں، نماز قائم ہو رہی ہے، اور اول وقت ظہر اس روز عاشور نماز قائم ہو رہی ہے۔ اب سنیں گے جملہ، بس آج کی تاریخ نہیں ہے لیکن ایک جملہ عرض کر دوں کہ یہ ظہر کا ہنگام تھا، یہ ظہر کا وقت تھا جب حسین اپنے اصحاب باوفا کے ساتھ نماز پڑھ رہے تھے۔ دو جانثار آگے کھڑے ہوئے تھے جو تیروں کو روک رہے تھے، لیکن جب عصر کا ہنگام آیا تو حسین نے ایک مرتبہ عصر کے وقت بھی اپنے سر کو سجدہ خالق میں رکھا، الہی رزن برزاق صبرن علی بلائک لا معبود سواک۔ حسین نماز آخر پڑھ رہے ہیں، خدا کی بارگاہ میں سجدہ کر رہے ہیں۔ ایسا سجدہ کسی نے نہ کیا کہ جب پیشانی کو
سر پر زمین کے اوپر رکھا, اب جو سر اٹھا تو حسین نے خود سے نہیں اٹھایا بلکہ سر الگ تھا بدن الگ تھا, بدن زمین پر رہ گیا سر بلندی کے اوپر چلتا چلا گیا. تو یہ نماز قائم کی جا رہی ہے جس کی مثال کربلا میں کہیں نہیں ملتے. ہاں زادارو ایک اور جملہ سنیں گے, کربلا کے میدان میں حسین نماز قائم کر رہے ہیں تو اس نماز جماعت میں حسین بھی موجود ہیں, مسلم ابن اوسجا جیسے ضعیف بھی موجود ہیں, حبیب ابن مظاہر جیسے حسین کے بوڑھے صحابی بھی موجود ہیں, مگر اسی سب میں ننے ننے بچے بھی موجود ہیں, جوان بھی موجود ہیں, آن محمد بھی موجود ہیں, یتیم حسن قاسم بھی موجود ہیں, عبداللہ ابن حسن بھی موجود ہیں. یہ سب وہ ہیں جو حسین کی نماز جماعت میں شریک ہو رہے ہیں. دنیا کو حسین بتا رہے ہیں نماز جماعت اس طرح قائم کی جاتی ہے. بس عزادارو آج مجھے دو شہزادوں کا تذکرہ کرنا ہے. توجہ فرمائے, آپ بہت روئیں گے بہت گریا کریں گے کہ کس طریقے سے حسین کس کس کو چن کر لائے تھے میدان کربلا میں. شب عاشور ہے, بیویاں اپنے خیموں میں اپنی قربانیوں کو لیے بیٹھی ہیں, ہر ایک کو فکر ہے کہ کل میری قربانی رد نہ ہو جائے. ہاں اللہ, عورتوں کے اوپر جہاد ساقط ہے, عورتوں سے جہاد اٹھا لیا گیا ہے, لیکن ہاں کربلا کے میدان کی ماؤں کو سلام, کربلا کی خواتین کی عظمتوں کو سلام, کربلا کی ماں کے جذبہ ایثار و قربانی کو سلام. کہا اگر ہمارے اوپر سے جہاز ساقط ہے تو ہر ماں اپنے ساتھ ایک یا دو بچوں کو لے کر آ رہی ہے, کہ اگر ہم میدان میں نہیں جا سکتے تو ہماری طرف سے یہ قربانی آئے گی. ایک خیمے میں حسین کی بہن, حسین کو دل اور جان سے چاہنے والی وہ زینب, جس نے کبھی حسین سے جدائی اختیار نہیں کی, کبھی حسین کا ساتھ نہیں چھوڑا, اپنے دو معصوم بچوں کو لیے بیٹھی ہے. اے امن محمد, کل میدان جنگ کا دن ہے, کل میدان کارزار کا دن ہے, کل ہر وہ جنگ کے جوہر دکھانا ہے, لہذا ایسا نہ ہو مجھے اپنے مادہ گرامی کے سامنے شرمندگی ہو, مجھے حسین کے سامنے شرمندگی ہو. تمہیں علی اکبر سے پہلے میدان میں جانا ہے. ماں ہے علی کی بیٹی ہے جو علی کے نواسوں کو تیار کر رہی ہے. بس عزادارو شاعر کہتا ہے کہ زینب نے اس طریقے سے اپنے بچوں کو تیار کیا کہ کل تمہیں میدان میں جا کر جنگ کے جوہر دکھانا ہے, تم میدان میں جاؤ اس طریقے سے لڑو تاکہ لوگ دیکھیں تم کیوں کہو کہ لال خدا کے ولی کے ہیں, فوجے پکار اٹھے نواسے علی کے ہیں, فوجے پکار اٹھے نواس علی کے ہیں. بس عزاداروں روز عاشور آیا, حسین کی خدمت میں اونو محمد آئے, اجازت نہیں ملی, بہن زینب آئی. بھیا بہن کی یہ چھوٹی قربانیوں کو قبول کر لیجئے, زینب کے پاس اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے. آپ جانتے ہیں کہ انسان کو اپنی اولاد سے اتنی محبت نہیں ہوتی جتنی بھانجوں سے محبت ہوتی ہے. ارے بہن کی نشانیوں کو حسین نے سر سے پیر تک دیکھا, زینب کا چہرہ دیکھا. اے بہن زینب, تم نے زندگی میں حسین سے جو کچھ بھی مانگا حسین نے کبھی منع نہیں کیا, آج میں تمہاری فرمائش نہیں ٹھکرا سکتا. جاؤ میرے لال اونو محمد میدان میں جاؤ, اجرکم اللہ, جاؤ میدان میں جاؤ. بس روایت مختصر کر رہا ہوں, نظردار و روایت کہتی ہے یہ فاطمہ کے نواسے, یہ زینب کے بیٹے, یہ عبداللہ کے جائے, یہ جعفر تیار کے پوتے جس وقت میدان میں آئے لڑتے لڑتے فرات کے کنارے پہنچے, لیکن ماں کی نصیحت یاد آ گئی. اے اونو محمد, اصغر پیاسا ہے, سکینہ پیاسی ہے, بچے پیاسے ہیں, خبردار فرات کے پانی کو ہاتھ نہ لگانا, ہاں دریا سے واپس پلٹے. دونوں جوان زمین میں آ کے گرے. ایک مرتبہ حسین آئے, حسین نے آ کے بچوں کے جنازے اٹھائے اور جنازے لانے کے بعد خیمے کے دروازے پر رکھ دیے. فضا خیمے میں گئی ہے, بی بی زینب آپ کے بیٹے آئے ہیں, ذرا اپنے بیٹوں کو چل کے دیکھ لیجئے. زینب نے کہا میں ہرگز نہیں جاؤں گی, میں نے ان کو واپس آنے کے لیے نہیں.
मैं वहां पे हरगिज नहीं जाऊंगी, मैंने उनको वापस आने के लिए नहीं भेजा था। एक मर्तबा फिजा ने हाथों को जोड़ा, ए बीबी जरा चल के देख लीजिए किस शान से आपके लाड ले आए हैं। ज़ैनब दिल को संभाले हुए जो खैमे से बाहर निकली, एक तरफ आन का लाशा, एक तरफ मोहम्मद का लाशा। ज़ैनब के दिल को तसल्ली हुई, एक मर्तबा माँ दोनों घुटने टेक के दोनों लाशों के दरमियान में बैठ गई, जमीन को साफ करना शुरू किया, अपने सर को सजदे खालिक में रखा। खुदाया तेरा शुक्र है, तूने ज़ैनब की कुर्बानी को कबूल कर लिया। ए मेरे बच्चों, तुमने मुझे शर्मिंदा नहीं होने दिया। अला लानतुल्लाहि अलल कौमि ज़ालिमीन सयअलमु अल्लज़ीना ज़लमू अय्यमन क़लबी यन्क़लिबून इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन रज़न बिक़ज़ाइही व तस्लीमन लिअम्रिह। परवरदिगार हमारी इस मुख्तसर से बात कबूल फरमा, हमारे नासों को रुमाल जनाब सैयद हमें जगह इनायत फरमा। रब करीम हमारे गुनाहों की मगफरत फरमा, हमारे वालदैन इज़्ज़ाक़रबा, इस हुसैनिया के बनाने वाले, इसको कायम करने वाले, जो लोग भी आज इस दुनिया में नहीं हैं उन सब की मगफरत फरमा, जो लोग मौजूद हैं फ़र्श अज़ा जिन्होंने बिछाया है, परवरदिगार जहाँ कहीं भी अज़ादारान सैयद शहदा आज फ़र्श अज़ा का अहतमाम कर रहे हैं, जवान अज़ादारी में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहे हैं, ख़ास तौर से हमारी माएँ बहनें फ़र्श अज़ा पर जनाब ज़ैनब को उनके बेटों का पुरस्सा दे रही हैं। परवरदिगार इनकी जान माल इज़्ज़त आबरों की हिफाजत फरमा, हम सब की तौफीकात में इजाफ़ा फरमा, जब मरीज़ होने शफाए कामिल आजिल अता फरमा। शहज़ादी ज़ैनब का वास्ता, जनाब आउन मोहम्मद का वास्ता, हमारे इन मासूम बच्चों की ज़माने में हिफाजत फरमा, आफात ज़माना से इनको महफूज और मसून रख। परवरदिगार उलमाए आला मराज कराम को तूल उम्र सेहत कामिल अता फरमा, इमाम ज़माना के ज़ुहूर में ताजील फरमा, हमें उनके नासिर आवान व अंसार में शुमार फरमा। मालिक आखिर दुआ यही है कि जब इस दुनिया से जाएँ तो ज़िंदा से उठाना, एक हाथ में तेरी किताब कुरान मजीद, दूसरे हाथ में तेरे नबी और उनके अहले बैत का दामन हो। बेहक़ मोहम्मद व आलिहि ताहिरीन। ज़ैनब रोती जाती है, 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 ज़ैन रोती जाती है। आग लगी ज़हरा के चमन में, आग लगी ज़हरा के चमन में, गोद के पास
भाई बांधे है बाजू रसन में, किस को पुकारे जैनब। जैनब रोती जाती है, जैनब रोती जाती है, जैनब रोती जाती है, जैनब रोती। आए मुझे क्यों मौत नाई, आए मुझे क्यों मौत नाई, लुट गई मेरी माँ की कमाई। खतले हुए सब मेरे भाई, किस को पुकारे जैनब। जैनब रोती जाती है, जैनब रोती जाती है, जैनब रोती जाती है, जैनब रोती जाती है। देखे कहीं और भाई कहाँ है, देखे कहीं और भाई कहाँ है, रोती जाती है, जैनब रोती जाती है, जैनब रोती जाती है, जाती है। दाश्ते बला है वीरा वीरा, दाश्ते आती है, जैनब रोती जाती, जैनब रोती। खाख पे बैठे सर को झुकाए, खाख पे बैठे सर को झुकाए, बालों से अपना चेहरा छुपाए, घेरे हुए सब गम के साए, किस को पुकारे जैनब। जैनब रोती जाती है, जैनब रोती जाती है, जैनब रोती जाती है, जैनब रोती जाती है। आए है जालिम आग लगाने, आए है जालिम आग लगाने, अहल
तेरी याद सुनाने किस को पुकारे ज़ैनब। ज़ैनब रोती जाती है, ज़ैनब रोती जाती है, ज़ैनब रोती जाती है, ज़ैनब रोती जाती। हुसैन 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 मजलूम हुसैन हुसैन मजलूम हुसैन मजलूम हुसैन प्यासे हुसैन प्यासे हुसैन मजलूम हुसैन प्यासे हुसैन गरीब हुसैन गरीब हुसैन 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 हुसैन। अस्सलाम वालेकुम या अब्दुल्लाह, अस्सलाम वालेकुम अपना रसूलिल्लाह, अस्सलाम वालेकुम अपना अमीरुल मोमिनीन और अपना सैयदुल वसीन, अस्सलाम वालेकुम फातिमा ज़हरा सैयदतुन निसाइल आलमीन, अस्सलाम वालेकुम या अबुल फज्ल अब्बास अपना अमीरुल मोमिनीन, अस्सलाम वालेकुम या शुहदाए दश्त करबला व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, अस्सलाम वालेकुम या मौला अपना मौला, अस्सलामु अलैकी या गरीब अलगुरबा सुल्तान या अबल हसन अली इब्न मूसा रज़ा रूही व जिस्मिल लकल फिदा व रहमतुल्लाहि व बरकातहू, अस्सलामु अलैकी या मौलाया साहिब अल असर व ज़मान अल अमान अल अमान अल अमान, अस्सलामु अलैकी या शरीक अल कुरान, अस्सलामु अलैकी या खलीफत अल रहमान, अस्सलामु अलैकी या इमाम अल इंस वल जान, अज्जल अल्लाह तआला फरजक व सहल अल्लाह मखरजक व जहूरक व रहमतुल्लाह व बरकातहु, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद। मोहम्मद भाई वजीर भाई चौधरी कुवैत वाला अने मरहूम गुलाम भाई वजीर भाई चौधरी कुवैत वाला नई साले सब फातिहा पढ़ो जाए सूरह फातिहा अपने मरहूम अमीन मोहम्मद नई साले છે એમ બે છે પાછળ જ છે